کرنے دی صدا، اپنی کمر کو تھام کے شبیر نے کہا، کڑی الجواں کی لاش اٹھانے چلے گئے غم، پر سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم۔ کڑی الجواں کی لاش اٹھانے چلے گئے ہم، سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم۔ کڑی الجواں کی لاش اٹھانے چلے گئے ہم، سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم۔ ضعیفی میں مجھ کو نبھانا ہے، اکبر کو لے کے خیمے زینب میں جانا ہے، رستے میں لڑکھڑائیں شبیر کے قدم۔ سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم، پہ اپنی رویا ہے خود ابن فاطمہ، ہائے گر گر کے طے کیا ہے یہ مقتل کا فاصلہ، بس غم سے دور لاش ہے اکبر کی دو قدم۔ سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم، راشا ہے اس قدر کے لرزتے ہے میرے ہاتھ، ہائے لاشا ہے یہ رسول کا اکبر کے ساتھ ساتھ، دو لاش ایک ساتھ اٹھائیں گے کیسے غم۔ سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم، کڑی الجواں کی لاش اٹھانے چلے ہم، سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم۔ اس حال میں کہیں مجھے زہرا مدد کو شہِ امم۔ سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم، کڑی الجواں کی لاش اٹھانے چلے ہم، سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم۔ کہہ کے توڑی ہے ظالم نے یہ سنا، اب دیکھنا حسین کی نکلے گی کیسے جان، ظالم کو یہ بتانا ہے ابن علی ہے ہم۔ سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم، الجواں کی لاش اٹھانے چلے ہم،
کمر تجھے عباس کی پسند۔ اس حال میں خیام میں جاؤں گا کس طرح، زینب کی کائنات اٹھاؤں گا کس طرح، زہرا کا چاند کرب بلا میں ہوا ہے خم۔ سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی پسند، کھڑی الجواں کی لاش اٹھانے چلے ہیں ہم۔ سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی پسند۔ ساتھ مل کے سینہ میں نے کھینچ لی، ہاتھوں میں اب ہمارے وہ طاقت نہیں رہی، عباس کیا گئے پسند، الجواں کی لاش اٹھانے چلے ہیں ہم۔ سیدھی ہو اے کمر اکبر عباس کی پسند، اکبر باہیں گلے میں ڈال دی اکبر نے جس گھڑی، ابن علی نے رو کے تکلم صدا یہ دی، سانسیں بچی ہیں اب میرے اکبر کے پاس کم۔ سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی پسند، پسند۔